جناب حضرت آدم کے بیٹے شیش ہیں، شیش کے بیٹے یانس ہیں، یانس کے بیٹے کینان ہیں، کینان کے بیٹے ملائیل ہیں، ملائیل کے بیٹے میارد ہیں، میارد کے بیٹے ادریس، ادریس کے بیٹے متوشے، متوشے کے بیٹے نمک نیک نام، نمک نیک نام کے بیٹے نوح، نوح کے بیٹے سام، سام کے بیٹے زلحا، زلحا کے بیٹے شالے، شالے کے بیٹے عابر، عابر کے بیٹے تاتا، تاتا کے بیٹے راوا، راوا کے بیٹے سارو، سارو کے بیٹے ناگور، ناگور کے بیٹے تارے، تارے کے بیٹے ابراہیم خلیل اللہ، ابراہیم خلیل اللہ کے بیٹے اسماعیل ذبیح اللہ، اسماعیل کے بیٹے قیدار، قیدار کے بیٹے عوام، عوام کے بیٹے حمل، حمل کے بیٹے ثابت، ثابت کے بیٹے سلامان، سلامان کے بیٹے الحیسا، الحیسا کے بیٹے الیسا، الیسا کے بیٹے عود، عود کے بیٹے اوا، ابا کے بیٹے دنان، دنان کے بیٹے معد، معد کے بیٹے نظار، نظار کے بیٹے مدر، مدر کے بیٹے لیاق، لیاق کے بیٹے مدرکہ، مدرکہ کے بیٹے خزیمہ، خزیمہ کے بیٹے کنانا، کنانا کے بیٹی نظر، نظر کے بیٹی مالک، مالک کے بیٹی فہر، فہر کے بیٹی غالب، غالب کے بیٹی لوئی، لوئی کے بیٹی کعب، کعب کے بیٹی مرہ، مرہ کے بیٹی کلاب، کلاب کے بیٹی قصی، قصی کے بیٹی عبد مناف، عبد مناف کے بیٹی ہاشم، ہاشم کے بیٹی عبد المطلب، عبد المطلب کے بیٹی عبداللہ، عبداللہ کے بیٹے محمد الرسول اللہ۔